السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. جی، چوبارہ تھل جی پریلی تھل میلا کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور پرچم کشائی کے ساتھ کر دیا گیا. ڈپٹی کمشنر لیا جناب ذیشان جوید الاشاری صاحب، مشیر وزیر اعلیٰ جناب سید رفاقت گیلانی صاحب، ایم این اے ملک نیاز احمد جکھڑ، ایم پی اے لالا تہ رندھاوا، سابقہ ضلع چیئرمین ملک عمر علی اولکھ، حلقہ حاضہ ایم پی اے لیا سردار شہاب الدین خان سیئر اور رئیس پورٹوار ظفر سپاری صاحب نے باقاعدہ تقریب میں حصہ لیا. محکمہ ایجوکیشن کے بچوں نے مہمانوں کو گارڈ آف آنر پیش کیا. اس کے علاوہ ثقافتی رنگا رنگ تقریبات مزید جاری رہیں گی. جیپو کا مڈ پوائنٹ پر آنا جانا جاری رہے گا. میں ہوں کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ حاجی ریاض حسین نظامی، سہارا نیوز لے جا.